अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में जैसा कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अभी 6 मई 2026 और बुध के दिन की रात है। लेकिन हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बरसग़ीर में, मशरिक़ वस्ता में, ईरान में अब 7 मई 2026 और जुमेरात के दिन का आगाज़ हो चुका हुआ है। मैं अपनी इस नैरेटिव और एनालिसिस को वहीं से शुरू करूँगा जहाँ मैंने पिछले व्लॉग में ख़त्म किया था, जब मैंने आपके सामने एनालिसिस रखा था कि एज़ फॉर द एक्सिस स्टोरी एंड मैनी अदर सोर्सेज, तब तो वो सोर्सेज मल्टीप्लाई कर चुके हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और ईरान की जो टॉप लीडरशिप है उनके दरमियान में एक वन सिंगल पेजर जो 14 पॉइंट है गालबन, उसके ऊपर तकरीबन बाय लार्ज इत्तफाक हो चुका है। वो सूरत हाल अभी भी कंटिन्यू कर रही है, लेकिन अब हम ईरान से और अमेरिका से उसके हवाले से कन्फ्लिक्टिंग सिग्नल्स हमें मिल रहे हैं जिन्हें इंटरप्रेट करने की ज़रूरत है। तमाम ये नज़र आ रहा है कि इसराइल की जो टॉप लीडरशिप है, वहाँ की जो इस्टेब्लिशमेंट है, प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू और उनकी फ़ौज, इसराइली डिफेंस फोर्सेस मसलसल पूरी तरह से वो कोशां हैं, वो एफर्ट कर रहे हैं कि ट्रंप को ईरान के साथ, और उसमें शायद चीन भी इन्वॉल्व है, उन्हें एक पीस एग्रीमेंट पे ना आने दिया जाए। इसकी डिटेल्स मैं आपसे शेयर करूँगा। जितनी भी ख़बर एजेंसीज़ हैं, ख़ा वो रॉयटर्स हो, ख़ा वो CNBC हो, ख़ा वो न्यूयॉर्क टाइम्स हो, उसमें हमें पाकिस्तान का एक बड़ा मुतहरिक किस्म का रोल नज़र आता है। हर जगह ये मेंशन है कि पाकिस्तानी इस हवाले से खासी कोशिश कर रहे हैं। सो मच हो कि ईरानियंस ने जो उसका जवाब दिया है, जब उनसे सवाल पूछा गया इस पूरे के पूरे प्रोसेस में, तो उन्होंने कहा कि हम इसको एग्जामिन कर रहे हैं, ट्रंप का प्रपोज़ल हमारे पास फिर आया है, हम इसको एग्जामिन कर रहे हैं और हम अपना जो जवाब है वो पाकिस्तान के ज़रिए, कहा गया स्पेसिफिकली उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के ज़रिए हम अपने जवाब को कन्वे करेंगे। चीन और के जो फ़ॉरेन मिनिस्टर वांग ही हैं और ईरान के फ़ॉरेन मिनिस्टर डॉक्टर अब्बास अरक्ची के दरमियान में जो भी बातचीत हुई है, उसकी बहुत ज़्यादा फ़ाइन डिटेल्स जो हैं वो हमारे पास नहीं है। वैसे तो हम उसकी डिटेल्स छपी तो ज़रूर हैं, और वो अल जज़ीरा में भी हैं, वो ईरानियन टेलीविज़न के ऊपर भी हैं, कुछ मतलब ईरानियन प्रेस टीवी के ऊपर भी हैं, कुछ हमें चीन के सोर्सेज से भी पता चलता है, कुछ अमेरिका के सोर्सेज से भी पता चलता है, लेकिन खासी मुबहम किस्म की हैं। और उसमें से 3 मैसेजेस निकलते हैं कि चीन ये कह रहा है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है उसे फौरी तौर पे खोला जाए मैरी टाइम ट्रेड के लिए, कि सारी की सारी हॉस्टिलिटीज़ जो हैं मिलिट्री, ये बंद होनी चाहिए। और फिर तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि दोबारा ये नहीं शुरू होनी चाहिए, लेकिन इसकी मज़ीद डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पाकिस्तान से ट्रबलिंग खबरें हैं जब हम देखते हैं कि आधी रात के बाद गुज़िश्ता 24 घंटे में फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी को एक दफ़ा फिर हस्पताल ले जाया गया, कई घंटे उनको अस्पताल में रखा गया, उसके बाद दोबारा उन्हें जेल में, अरियाला जेल में शिफ्ट कर दिया गया, जिसके हवाले से तशवीश ये पाई जाती है कि ना तो उनकी फैमिली को इन्फॉर्म किया गया, ना ये पता है कि उनका मसला क्या है, डायग्नोसिस क्या हुआ है, डॉक्टर्स ने क्या ट्रीटमेंट किया है, क्या उनके टेस्ट किए हैं, और उसके हवाले से उनकी फैमिली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हैं वो आपको सोशल मीडिया पर प्रोटेस्ट करते नज़र आते हैं। तहाँ पाकिस्तान के जो मेन स्ट्रीम अखबार ज़राए इब्लाग हैं, वहाँ पर इसका कोई जिक्र आपको नज़र नहीं आता। अब एक एक करके इन तमाम डेवलपमेंट्स की जो डिटेल्स हैं मैं आपके सामने उसको एक्सपेंड करता हूँ। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो गुज़िश्ता 24 घंटे में, यानी मंगल और बुध के दिन में, कन्फ्लिक्टिंग और शिफ्टिंग पोजीशंस उनकी हैं, और इस हद तक हैं कि अकॉर्डिंग टू न्यूयॉर्क टाइम्स इस वक्त उनके अपने सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, देखें अमेरिका में प्रेसिडेंट के बाद अगर सबसे बाखबर कोई शख्स होता है, सबसे इंपॉर्टेंट कोई अमेरिकन एग्जीक्यूटिव ढांचे में कोई ऑफिस होता है, तो वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का होता है, जो अमेरिका का। लेकिन इस वक्त न्यूयॉर्क टाइम्स का कहना है कि इस वक्त मार्को रूबियो और उनकी टीम टोटली तौर पर चकरा गए हैं, उनको कुछ नहीं पता कि डोनाल्ड ट्रंप ईरान के हवाले से क्या कर रहे हैं, और यही सूरत हाल जो है वो सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस स्ट्रोक सेक्रेटरी वॉर पीट हेगसेथ की है, दोनों बहुत कन्फ्यूज़ हैं। मार्को रूबियो जो है, उन्होंने तो बाकायदा मंगल के दिन ये कह दिया था कि ऑपरेशन एपिक फ्यूरी जो है वो अब ख़त्म हो गया है, अब हम सिर्फ एक प्रोजेक्ट फ्रीडम जो है उसके ऊपर काम कर रहे हैं। और सेक्रेटरी वॉर जो है पीट हेगसेथ, उनकी पोजीशन ये थी कि कोई मज़ीद हम लंबी चौड़ी यहाँ पे फ़ाइट पिकअप नहीं करना चाहते, हम सिर्फ एक टेम्प्रेरी ऑपरेशन कर रहे हैं। और उसके बाद फिर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मैं इसको सस्पेंड कर रहा हूँ। हमारी बड़ी अच्छी बातचीत निकल आई है ईरान के साथ, पाकिस्तान और बहुत से और ममालिक की रिक्वेस्ट पे मैं जो ऑपरेशन फ्रीडम था इसे मैं सस्पेंड कर रहा हूँ, और हमें लग रहा है कि हमारी टॉक्स बड़ी जो हैं कामयाब होंगी। लेकिन वेडनेसडे के दिन, बुध के दिन, अमेरिका के सदर ने एक बार फिर पैंतरा बदला, और उन्होंने एक और अपना ट्रूथ सोशल पे एक और सच उन्होंने ऐलान कर दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि बातचीत चल रही है, वो हमारे से डील करना चाहते हैं, लेकिन अगर मुझे डील ना मिली तो फिर दोबारा बड़ी सख्त किस्म की बॉम्बिंग शुरू हो सकती है, और ये बॉम्बिंग पहले के मुकाबले में बहुत ज़्यादा सख्त होगी, बहुत ज़्यादा इंटेंस होगी, खौफनाक होगी, तबाही होगी, ये होगा वो होगा। एंड
اس کا انالیسس ان کی جو شفٹنگ پوزیشنز ہے اس کا انالیسس امریکن پلیٹ فارمز نے دیا ہے. نیو یارک ٹائمز, سی بی ایس اور بہت سے اور جو پلیٹ فارمز ہیں انکلوڈنگ ایکسیس, ان کا کہنا یہ ہے کہ امریکہ کے صدر کے اوپر اس وقت بے انتہا ذہنی دباؤ اور پریشر ہے. وہ چاہتے ہیں کہ 14 اور 15 مئی کو ان کی چین کے صدر شی جن پنگ کے ساتھ جو ملاقات ہے اس سے پہلے وہ یہ ایران والے مسئلے کا کوئی حل جو ہے وہ نکال لیں. وہ چاہتے ہیں اس کا حل نکلے. حل ان کو جب ملتا نہیں ہے ہر 4-4 5-5 6 گھنٹے کی طرح کے بعد, ایک چھوٹے سے بچے کی طرح ان کو مزید سٹریس بلڈ اپ ہوتی ہے, اور ایرانی شاید ان کی اس فرسٹریشن کا بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایران کے اوپر کم دباؤ نہیں ہے. مزید ڈیٹیل سے آپ کو سچویشن کلیئر ہو جائے گی. اب میں واپس آؤں کہ ایران کی سے بھی کنفلکٹنگ سگنلز ہمیں ملے. پہلے تو ایران کی طرف سے ایکسیوس کی جو سٹوری تھی راوت کی, اس کا مذاق اڑایا گیا, اور ابراہیم رضائی جو ان کے ایک امپورٹنٹ لیڈر ہیں ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ امریکہ کے صدر کی ایک وش لسٹ ہے جسے ایکسیوس میں لیک کر کے پبلش کیا گیا. باقر خلیباف کی ایک الگ سے سٹیٹمنٹ تھی, وہ یہ تھی کہ آپریشن بردر ٹرسٹ می, بھائی مجھ پہ بھروسہ کرو. یعنی کہ بیسکلی انٹرنیشنل شپنگ کو امریکہ کے صدر نے یہ کہنے کی کوشش کی ہے کہ ہماری طاقت ہے بہت زیادہ, تو ہمارے پہ بھروسہ کرو اور ہمارے پہ بھروسہ کر کے اسٹریٹ آف ہارمز کو کراس کر لو. تو مائی بردر ٹرسٹ می کا جو آپریشن ہے وہ فیل ہو گیا ہے, اس لیے یہ اس وقت بہت زیادہ فرسٹریٹڈ نظر آتے ہیں. تاہم ان دونوں اسٹیٹمنٹس کے چند گھنٹوں کے بعد ایران کے فارن آفس کے جو آفیشیل اسپوکس پرسن ہیں ڈاکٹر اسماعیل بکائی, انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی کہ ہمیں ڈونلڈ ٹرمپ کا اور امریکہ کا ایک نیا پروپوزل ملا ہے, ہم اسے ایگزامن کر رہے ہیں, اس کے اوپر ہمارا جو اسٹرکچرڈ جواب ہے وہ پاکستان کے ذریعے کنوے کر دیا جائے گا. امریکن جو ذرائع ابلاغ ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ دیر اس لیے لگتی ہے ایرانیوں کو کہ ہر چیز کو فائنل ویٹنگ کرنے کے لیے اور اپروول لینے کے لیے وہ مشتبہ خامنہ ای کے پاس بھیجتے ہیں یا نہیں بھیجتے, کم از کم ذرائع ابلاغ کا یہ کہنا ہے. مطلب اس کا نکلتا ہے جو کچھ ایران سے کہا گیا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ایکسیوس کی باراک راوت کی جو سٹوری تھی یہ در حقیقت ایک امریکہ نے اپنی وش لسٹ کو, یہ ایک آئیڈیا ان کا ہے, اس کو انہوں نے فلوٹ کیا ہے پبلک رسپانس لینے کے لیے, یہ پبلک سمپتھی یا سپورٹ حاصل کرنے کے لیے. اور پھر ساتھ یہ بھی ہے کہ جب بھی سچویشن تھوڑی خراب ہو جاتی ہے, آئل مارکیٹ جو ہے آئل کی پرائسز $120 کے قریب چلی جاتی ہیں کروڈ کی, تو اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ اور اسٹاک مارکیٹ نیچے آنے لگ جاتی ہے, اسٹینڈرڈ اینڈ پور اینڈ نیسڈیک کی. تو اس سٹیج پہ امریکہ کے صدر ہمیشہ کوئی نہ کوئی ایسی چیز کرتے ہیں کہ 3-4 دن کے بعد سارا پریشر جو ہے وہ ریلیو ہو جاتا ہے. اور ایک بار ایسا ہی ہے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ انڈیکیٹ کیا کہ میری دوبارہ ایران کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے, اور انہوں نے اپنے آپریشن فریڈم جو تھا, جو پروجیکٹ فریڈم تھا بحیرہ ہرمز میں, اسے جب انہوں نے سسپینڈ کیا تو آئل کی پرائسز میں شارپ ڈکلائن آیا, وہ کم آنے لگ گئی, مسلسل کم ہو رہی ہیں, اور امریکن جو سٹاکس ہیں ان کی قیمت میں اضافہ جو ہے ہو رہا ہے. ویڈنسڈے کے دن ایکسیوس نے باراک راوت نے ایک اور سٹوری نکالی, اور آپ کو یہ میں بتاؤں کہ وہ ڈائریکٹلی ٹیکسٹ میسیجز ایکسچینج کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ باراک راوت, اور میں بھی بہت جلدی پوری کوشش کروں گا کہ باراک راوت کے ساتھ ایک جو ہے وہ سیٹنگ کی جائے. اس میں انہوں نے کہا کہ پریزیڈنٹ بڑے کانفیڈنٹ ہیں کہ وہ اگلے 24-48 گھنٹے میں ایرانیوں کی طرف سے اب تک کا جو پروپوزل ہے اس پہ ان کو ایک مثبت پازیٹیو قسم کا جواب ملے گا. تاہم جو اور کچھ اور بھی امریکن آفیشلس نے ایکسیوس کو ایسا ہی بتایا. تاہم ایکسیوس ہی کا یہ کہنا ہے اور نیو یارک ٹائمز کا یہ کہنا ہے کہ زیادہ تر جو ٹاپ امریکن آفیشلس ہیں جن سے بات کی ہے, جن کے نام نہیں انہوں نے پبلش کیے, وہ کوئی بہت زیادہ آپٹیمسٹک نہیں ہے. ان کو ایسا لگتا ہے کہ یہ اس میں کامیابی نہیں ہو سکے گی, کوئی نہ کوئی رخنہ اندازی اس کے اندر ہو جائے گی. اب رخنہ اندازی کرنے والا جو سب سے بڑا پلیئر ہے وہ اسرائیل ہے, اسرائیلی اسٹیبلشمنٹ ہے اینڈ زائنسٹ ہے. اور ایکسیوسی کی جو ویڈنسڈے کی سٹوری ہے اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اسرائیلی پوری طرح سے سرگرم ہے کہ ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایران کے ساتھ یہ ایگریمنٹ پیس اور یہ سارا کا سارا ہنی مون جو ہے, جس میں ایک طرف سے بیچارہ پاکستان لگا ہوا ہے, دوسری طرف سے اس میں چین اپنا زور لگا رہا ہے, اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کو کامیابی نہ ہو. اور اس کی بہت سی انڈیکیشنز ہیں گزشتہ 24 گھنٹے میں جو ہم دیکھتے ہیں. ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ باراک راوت کا یہ کہنا ہے کہ ذہن میں رکھیے بیک گراؤنڈ, انہوں نے کہا بیک گراؤنڈ میں دیکھیں کہ ویڈنسڈے کے جو دن ہے اس میں نیتان یاہو اور ان کی ٹیم نے ایک دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, کئی دفعہ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم کے ساتھ ایران کے حوالے سے انہوں نے بات کی. اس کے بعد ایک پبلک سٹیٹمنٹ ایشو کی اسرائیل کے پرائم منسٹر بنجامن نیتن یاہو. وہ پبلک سٹیٹمنٹ یہ کہتی ہے کہ ہمارے درمیان, ہمارے اور امریکہ کے درمیان میں ٹرمپ کے ساتھ مکمل کمپلیٹ کوآرڈینیشن ہو رہی ہے, ہم بالکل ہر طرح سے باخبر ہیں, ان ٹچ ہیں, وی آر ناٹ سرپرائزڈ ایٹ آل. اچھا یہ انہوں نے کیوں کہا؟ اس لیے کہ اسرائیل کا تمام ذرائع ابلاغ جو ہوتا ہے شاکڈ جب یہ خبر آئی کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور ایران کے درمیان بات چیت آگے چل پڑی ہے, اور وہاں پر ایک حیرانگی تھی کہ اسرائیلی اس معاملے میں ان کو بالکل بھی کانفیڈنس میں نہیں لیا گیا. اینڈ اکارڈنگ ٹو ہارتس, اسرائیلی ڈیفنس فورسز کے جو سینئر موسٹ آفیشلز ہیں انہوں نے کہا کہ یہ ٹرمپ کا جو پورا پیس انیشیٹو ہے اس کے بارے میں ہمیں کچھ بھی نہیں پتا, ہمیں ان کانفیڈنس میں نہیں لیا گیا, اور ہم تو ایران کے اوپر ایک حملہ کرنے کے لیے ٹریگر ہیپی ہیں, پوری طرح سے تیار بیٹھے. نیتن یاہو نے یہ کہا کہ
اصل چیز یہ ہے کہ نیوکلیئر ایشو جو ہے ایران کی، نیوکلیئر ایشو سب سے امپورٹنٹ ہے ایران کے ساتھ. ایران ویپن نہیں بنائے گا، یہی تو اصل گول ہمارا ہے. باٹم لائن ہمارے اور امریکہ کے درمیان ہے ہی، آپ کو پتہ ہے بہت مکار آدمی ہے، اور یہ کہ اس کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ ایران نے نیوکلیئر ویپن جو ہے وہ نہیں بنانا تھا، ان کے پاس اس وقت کیپیسٹی نہیں ہے. اصل ایشو یہ ہے ہی نہیں ہے، اصل میں یہ ایران کی انڈسٹریل کیپیسٹی کو، ان کی ملٹری کیپیبلٹی کو، ان کے مسل اور جو سسٹم ہے ان کا پورا جو میزائل پروگرام ہے اس کو ڈسٹرائے کرنے کے لیے جو اسرائیلیوں کی ایک ویل تھاٹ آؤٹ اسٹریٹجی ہے جسے انہوں نے غزہ میں اور لیبنان میں ایکسرسائز کیا، جس کو وہ کہتے ہیں کٹنگ دی گراس. تو یہ کٹنگ دی گراس کی اسٹریٹجی پہ یہ کام کر رہا ہے. بہرحال کہا انہوں نے یہ کہ ظاہر ہے کہ ہمارے اور امریکہ کے درمیان جو کامن گول ہے کہ ایران کو نیوکلیئر ویپن نہیں بنانا ہے، ان کی انرچمنٹ نہیں ہونی چاہیے، ان کا انرچ یورینیم جو ہے وہ ایران جو ہے امریکہ کے یا دنیا کے حوالے کر دے، اور یہی چیزیں سب سے امپورٹنٹ ہیں. تاہم آئدر وے یہ ہوتا ہے یہ نہیں ہوتا نیگوسیشن سے، ہم تو تیار بیٹھے ہیں، سگنل کا انتظار کر رہے ہیں. آئی ڈی ایف از بالکل ریڈی، میں نے ان کو کہا ہے کہ بالکل تیار رہیں ہم اگلی جنگ شروع کرنے کے لیے، ایران پر حملہ کرنے کے لیے. یہ جو 2-3 میں نے کنفلکٹنگ سگنلز آپ کو بتائے ہیں، جو حارث میں بھی رپورٹ ہوئے ہیں اور جو ایکسپریس میں بھی رپورٹ ہوئے ہیں، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اسرائیلی فرسٹریٹڈ ہیں، ان کو بہت پریشانی ہے کہ کہیں ڈونلڈ ٹرمپ اور ایران کے درمیان کوئی صلح ہو ہی نہ جائے، کوئی فریم ورک بن ہی نہ جائے. ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی ٹیم کو بھی اندازہ ہے کہ اسرائیلی کیا کرنا چاہتے ہیں. اسرائیلیوں کو سپورٹ حاصل ہے اس طاقت پر زائنسٹ لابی کی جو امریکہ کے اندر ہے، جس کا سینکڑوں دفعہ ذکر کر چکے ہیں پروفیسر جیفری سیک اینڈ جان مرشائمر اور بہت سے اور لوگ کہ یہ لابی بڑی طاقتور ہے. اور میں نے جو پچھلے 3-4 دن پہلے میرا خیال ہے گلین ڈیسن کے ساتھ میں نے جو ڈسکشن دیکھی، جو ایک یورپین پروفیسر ہیں، آئی ایم سوری کہ میں نے ان کا نام صحیح نہیں لیا، تو جان مرشائمر کی، تو وہ اس لحاظ سے خاصے مایوس تھے. اس وقت یہ نیا پروپوزل سامنے نہیں آیا تھا، لیکن جان مرشائمر کا کہنا تھا کہ یہ لابی اتنی طاقتور ہے، اور حالانکہ ہمارا ایران کے ساتھ کوئی مٹیریل کانفلکٹ نہیں ہے، کوئی ایگزسٹینشیل کانفلکٹ نہیں ہے، کوئی سیکیورٹی کانفلکٹ نہیں ہے، لیکن چونکہ اسرائیل کا ایک ایگزسٹینشیل کانفلکٹ ایران کے ساتھ ہے، اور اسرائیل کے ساتھ ہم اس طرح سے بندھے ہوئے ہیں، پھنسے ہوئے ہیں کہ یہ ہمیں ان کے ساتھ صلح نہیں کرنے دیں گے. اینڈ ہی واز ناٹ ویری ہوپ فل. لیکن یہ اس نئے پروپوزل سے پہلے کی بات ہے. تو اب یہ اس وقت اگر میں اس کو سم اپ کروں کہ اسرائیل جو ہے اور اس اپنی تمام تر طاقت سے یہ کوشش کر رہا ہے کہ ایران کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ کی فریم ورک پہ کوئی ایگریمنٹ نہ ہو سکے. دوسری طرف ہم یہ کہنے میں حق بجانب ہوں گے کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے، ان کی ٹیم جو ہے وہ پوری کوشش کر رہی ہے کہ کوئی نہ کوئی سولوشن نکل آئے، اور چین جو ہے وہ بھی جو ہے پورا زور لگا رہا ہے کہ یہاں پر ایک فریم ورک جو ہے وہ ڈیولپ ہو جائے اور یہ ہاسٹیلٹیز جو ہیں وہ ختم ہو جائے. اب اسرائیلی لابی اور زائنس یہاں پہ جیتیں گے یا ڈونلڈ ٹرمپ، چین اور پاکستان جو ہے اس میں کامیاب ہوں گے، یہ چیز ہمیں دیکھنی ہے. اچھا، اب اس میں ہاں، اس میں میں ایک تھوڑا سا پوائنٹ اور ایڈ کر دوں. انفیکٹ میں نے جلدی کر دی کنکلوژن کرنے میں. اسرائیل کی جو ساری کی ساری ایفرٹ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو فیل کرنے کی، اس کا اس سے بھی اندازہ لگائیں کہ ویڈنسڈے کے دن میں اچانک آئی ڈی ایف نے سینٹرل بیروت کے اوپر فضائی حملہ کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے اس لیے کیا ہے کہ ہم نے حزب اللہ کا جو یہاں پہ ہیڈ کوارٹر ہے وہاں پہ اس کے نمبر 1 اور نمبر 2 کو مارنے کے لیے ہم نے یہ حملہ کیا. انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ وہ نمبر 1 نمبر 2 کون ہے، نہ ہی انہوں نے یہ بتایا کہ وہ مارے گئے ہیں، کیا اس کا رزلٹ نکلا، لیکن کہا کہ ہم حق بجانب ہیں، بیکاز ہمیں اگر ناردرن اسرائیل کو پروٹیکٹ کرنا ہے تو ہمیں حزب اللہ کو تو ہر وقت جہاں بھی ہمیں ملیں گے، جس طرح سے لوگ کہتے ہیں نا کہ پنجابی میں کہ سب جتھے ملے اتھے ہی مارو، تو وہ ان کی کہانی ہے کہ جہاں ہمیں حزب اللہ والے ملیں گے ان کو ٹارگٹ کرنا جو ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے. اور ساتھ ہی کچھ 14 یا 15 ولیجز جو نارتھ آف ریور لٹانی، حالانکہ جو ان کی اپنی جو ڈیفنس لائن ہے، جو انہوں نے اپنا ایک ایریا کوریڈور قائم کیا ہے، سیف کوریڈور، وہ صرف 6 میل کا ہے، لیکن اس کے آگے بھی مختلف ولیجز کو، گاؤں کو کہہ رہے ہیں کہ خالی کر دیں، اور بامبنگ بھی کر رہے ہیں. تو بیسکلی سیز فائر کو انہوں نے نل اینڈ وائڈ کر دیا ہے. لیکن اب بیروت کے اوپر حملہ کرنا جو ان سے بہت دور ہے، جو سوچا نہیں جا سکتا تھا، یہ کلیئر انڈیکیشن ہے کہ یہ اس وقت چاہتے ہیں کہ ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں کہ یہ امریکہ کی اور ایران کی سکسیس جو ہے فریم ورک کی، اس کا پیس کی سکسیس جو ہے وہ آگے نہ بڑھ سکے. اس وقت اس پورے پیس کے لیے جو پرنسپل پریشر اور سگنل ہے وہ چین کی طرف سے آ رہا ہے، اور اس میں جو میٹنگ ہے دونوں، یعنی ایران کے اوپر بھی چین کا پریشر ہے اور امریکہ کے اوپر بھی چین کا پریشر ہے. اور اس میں وہ جو میٹنگ ہے 14 اور 15 مئی کو جو پریزیڈنٹ شی جن پنگ کے ساتھ ٹرمپ کی ہونی ہے، وہ امریکہ کے لیے بھی بڑی اہم ہے اور وہ چین کے لیے بھی بہت اہم ہے. تو اس کے میں کچھ آپ کو خد و خال بتا دوں کہ اس کی اہمیت ہے کیا. دونوں سائڈس کا پرنسپل گول یہ ہے کہ ان کے درمیان میں گزشتہ 1 برس سے جو ٹینشنز ہیں ٹریڈ کے معاملے میں، ٹیکنالوجی کے معاملے میں، تائیوان کے معاملے میں، آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ 3 T's ہیں، یعنی اس میں ٹریڈ ہے، اس میں ٹیکنالوجی ہے، اس میں تائیوان ہے، اور وہ ٹینشن جو ہے ریڈیوس اور اوور آل ان کا ورکنگ ریلیشن شپ جو ہے وہ امپروو کر جائے، جس سے یہ دونوں سمجھتے ہیں، خاص کر کے امریکہ کو بہت پریشانی ہے کہ اس ٹینشن کے نتیجے میں یورپینز، ایسٹ ایشینز، جاپان، آسٹریلیا سارے اپنی اپنی راہیں جو ہیں وہ متعین کر رہے ہیں. تو یہ ٹینشن کو ریڈیوس کرنا جو ہے براڈلی اسپیکنگ بہت ضروری ہے. ٹرمپ کے جو اسپیسیفک گولز ہیں وہ یہ ہے کہ پریزیڈنٹ شی کو اور چائنیز کو
یہ پرسویٹ کیا جائے کہ وہ امریکہ کے فارم پروڈکٹس اور ایگریکلچر پروڈکٹس جو ہیں وہ خریدیں تاکہ امریکہ کے فارمرز کو پیسہ ملے. اس کے علاوہ امریکہ کا جو انڈسٹریل مین جائنٹ ہے بوئنگ، اس کے کوئی 200 کے قریب طیارے جو ہیں وہ چین آرڈر کرے، اور بہت سا اور انڈسٹریل اینڈ ٹیکنالوجیکل پروڈکٹ جو ہے وہ چین امریکہ سے خریدے. پریزیڈنٹ شی کے لیے ایک بہت بڑا ایشو یہ ہے کہ 1000 کے قریب چائنیز کمپنیز ایسی ہیں جنہیں اس وقت امریکن اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹیکنالوجی چاہیے ہوتی ہے سیمی کنڈکٹرس میں مختلف جگہوں پہ. وہ ٹیکنالوجی ایکسچینج ڈونلڈ ٹرمپ نے روکا ہوا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ وہ جو ٹیکنالوجی ریسٹرکشنز ہیں چائنیز ہائی ٹیک کمپنیز پہ وہ ختم ہو سکے اور ٹیکنالوجی ٹرانسفر جو ہے وہ ہو سکے. ٹرمپ کی ایک بہت بڑی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ریئر ارتھ میٹلز کے راستے میں جو دشواریاں ان کو ہوئیں جو سیمی کنڈکٹرز کے لیے چاہیے، انویڈیا وغیرہ کو بڑی کمپنیز ہیں، وہ جو چیز ہے اس کو سیٹل کیا جا سکے. پریزیڈنٹ شی جو ہیں ان کی ایک ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ چاہتے ہیں کہ امریکنس کی جو پرانی ٹریڈیشنل پوزیشن چلی آ رہی ہے 50 سال سے کہ وی ڈونٹ سپورٹ آن تائیوان کے ایشو میں، کہ وی ڈونٹ سپورٹ تائیوانز انڈیپینڈنس، اس کے بجائے نئی امریکن پوزیشن آئے کہ وی اپوز تائیوانز انڈیپینڈنس. اب اسی کے درمیان میں ظاہر ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز اور ایران کی جنگ بھی اس وقت اب ایک ایشو ہے. پرنسپلی طور پہ چین کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ میری ٹائم ٹریڈ کھلے، نہ صرف چین کے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے. چین کی اپنی تو ریلائنس ہے ہی انرجی کے اوپر، لیکن دنیا بھر میں جو انرجی مہنگی ہو جاتی ہے اور ہوئی بھی ہے، اس سے بھی چین کی انڈسٹری کو اور چین کی مارکیٹ کو جو ہے نقصان پڑ رہا ہے. یہ اور بات ہے کہ چینی اتنا بولے نہیں ہیں اس کے حوالے سے، انہوں نے کچھ چند دن پہلے اس پہ بولنا شروع کیا، پہلے وہ بولے نہیں. اور جو ملاقات ہوئی ہے اسی کانٹیکس میں ایران کے فارن منسٹر عباس اراغچی کی اور چائنیز فارن منسٹر وانگ ہی کی، اس میں جو 3 جو میسیجز نکلے ہیں وہ یہ کہ یہ جو ہاسٹیلیٹیز ہیں انہیں فوری طور پہ ختم ہو جانا چاہیے. اس سے زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ دوبارہ کامبیٹ آپریشنز کی ریزمپشن نہیں ہونی چاہیے اور ایک کنٹینیوئنگ سسٹینڈ ڈائلاگ ہو، تمام معاملات کو ڈائلاگ کے ذریعے ریزالو کیا جائے. چین سپورٹ کرتا ہے ایران کے، یہ وہ ڈفرینٹ پوائنٹس ہیں جو میں نے ڈفرینٹ جگہوں سے پک اپ کیے ہیں. میں نے شروع میں آپ کو کہا کہ اوور آل پوزیشن بڑی مبہم ہے، کوئی بہت زیادہ کلیئرٹی نہیں ہے کہ ان دونوں کے درمیان میں بات چیت ہوئی کیا. لیکن چائنا سپورٹ کرتا ہے ایران کے پیسفل نیوکلیر پروگرام کو، لیکن چائنا ویلکم کرتا ہے جب ایران یہ کہتا ہے کہ وہ نیوکلیر ویپنز نہیں بنائے گا. اور لیکن ایران کی جو پوزیشن سامنے آ رہی ہے جہاں پہ ایک فرق آ رہا ہے دونوں کی پوزیشنز میں، کہ ایران نے ایک تو چین کو یہ بتایا ہے کہ اب یہ پہلا وزٹ تھا فارمل ڈاکٹر عباس اراغچی کا چائنا کے فارن منسٹر سے ملنے کے لیے. اس سے پہلے 3 دفعہ جب سے 28 فروری کی جنگ شروع ہوئی 3 دفعہ عباس اراغچی نے بات کی فون کے اوپر وانگ یی سے، لیکن ملاقات پہلی تھی. اور اس میں ون آف دا پرنسپل ریزنز ہے کہ ایران نے چین کو یہ بتایا ہے کہ ان کی ریڈ لائنز کیا ہیں، ان کو ایک کمپریہنسو پرماننٹ سسٹینیبل پیس چاہیے اور اس کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں. اس میں وہ سینکشنز کے اوپر بھی زور دے رہے ہیں. اب اس کا کیا رزلٹ نکلے گا، اس کا مطلب ہے کہ 14 اور 15 مئی کو جو میٹنگ ہونی ہے پریزیڈنٹ شی جن پنگ اور ٹرمپ کی، وہ میٹنگ بہت غیر معمولی اہمیت اختیار کر جاتی ہے ویزا وز چین اینڈ یونائٹڈ اسٹیٹس. باٹم لائن کیا ہے کہ اس وقت اگر ہم یہ کہیں کہ جو ٹینشنز ہیں اسٹریٹ آف ہرمز میں یہ کنٹینیو کریں گی، چھوٹے موٹے حملے ہوتے رہیں گے، اسکرمشز بھی شاید ہوتی رہیں، لیکن کوئی میجر کامبیٹ آپریشن کم از کم 14-15 تک یہ بہت ہی بڑا کوئی ڈیزاسٹر ہوگا اگر اسرائیل کی کوئی بہت ہی بڑی کامیابی ہو گئی. لیکن وہ ہیں بڑے خبیث، بڑے میلیگننٹ ہیں وہ، ان کی پوری کوشش ہوگی کہ کچھ نہ کچھ انٹوورڈ ہو جائے، لیکن ایکسپیکٹ نہیں آپ کرتے. لاجیکلی اسپیکنگ، منطقی کوئی میجر کامبیٹ آپریشن ہونا نہیں چاہیے. اس میں اسی کانٹیکس میں ایک انسیڈنٹ جو ہوا ہے منگل کے دن میں، ایک فرینچ کنٹینر یا جہاز یا کارگو شپ کے ساتھ جس کا نام سین انٹونیو ہے، وہ اب بہت غیر معمولی اہمیت اختیار کر گیا ہے فرام پولیٹیکل انالیسس. یہ فرینچ کمپنی ہے CSM جس کا یہ جہاز تھا، نام اس کا سین انٹونیو ہے. اور منگل کے دن اس کے اوپر حملہ ہوا اور اکارڈنگ ٹو دی انٹرنیشنل میری ٹائم آرگنائزیشن جو یونائٹڈ نیشن کا ایک ذیلی ادارہ ہے، اس میں 8 کرو ممبرز جو ہیں اس جہاز کے وہ زخمی ہوئے ہیں، کچھ خاصے شدید زخمی ہوئے ہیں. یہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے یورپینس کے لیے. اس کے بعد میرا خیال ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ فرینچ جو ایک ایئر کرافٹ کیریئر گروپ ہے، فرینچ پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ وہ پرشین گلف کی طرف آئے گا، لیکن انہوں نے ویسے کہا ہے کہ وہ ریڈ سی میں جائے گا. آئی ڈونٹ نو کہ ریڈ سی میں کیوں جائے گا، اس طرف کیوں نہیں آئے گا. یہ میرا خیال ہے کہ سمبولک ایکٹ ہے. بہرحال 8 کرو ممبر ان کے زخمی ہوئے. اب یہاں تک تو بات ہو گئی، لیکن اس کی اگلی جو سگنیفیکنس ہے وہ امریکہ کے پوائنٹ آف ویو سے اور آپریشن فریڈم کے حساب سے بہت امپورٹنٹ ہے. وہ اس لیے کہ فرینچ جہاز نے، ان کی کمپنی نے جو پوزیشن لی ہے CGM نے، اور جو سینٹکام کی پوزیشن ہے وہ بہت مختلف ہیں. فرینچ یہ کہتے ہیں کہ وہ امریکہ کے آپریشن فریڈم کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر رہے تھے. انہوں نے اپنے سارا راستہ ان کو بتایا، جو راستہ امریکنس نے ان کو دیا تھا کہ آپ اس کی ساؤتھ سائڈ سے اسٹریٹ آف ہرمز کے عمان کے ساحل کے قریب سے ہو کر آپ نکلیں.
दे वर इन टच विद द अमेरिकन अथॉरिटीज़, उसके बावजूद उन पे हमला हुआ और अमेरिकन कुछ ना कर सके। अमेरिकन्स कहते हैं नहीं, ये फ्रेंच गलत कह रहे हैं, असल में इन्होंने हमसे कोऑर्डिनेट किया ही नहीं, हमें इनके बारे में पता ही नहीं था, इनकी लोकेशन हमें नहीं पता थी, ये तो ओमानीज़ के साथ इसे कहते हैं कोऑर्डिनेट कर रहे थे। ये वैसे अमरीकी जान छुड़ा रहे हैं इससे। उसकी वजह ये है कि मैंने आपको पिछले वीलॉग में बताया था कि सेंटकॉम ने ये कहा है, 2 दिन पहले मैंने आपको कहा था, 2 वीलॉग पहले, कि कहा है कि मैरीटाइम जो ओमान की जो मैरीटाइम अथॉरिटीज़ हैं उनके साथ आपने कोऑर्डिनेट करना है। तो वो जब उन पे हमला हुआ तो उन्होंने ओमान ही को कोऑर्डिनेट किया, लेकिन अमरीकी उनको इस हमले से ना बचा सके। जो बेसिक असम्पशन ये थी ऑपरेशन स्ट्रोक प्रोजेक्ट फ्रीडम की, कि इस किस्म की कैपेबिलिटीज़ हैं, 15,000 कॉम्बैट ट्रूप्स हैं, 100 से ज़्यादा सी बोर्न एंड लैंड बेस्ड प्लेन्स हैं, उसके अलावा अनमैन्ड प्लेन्स हैं, डिस्ट्रॉयर्स हैं, पता नहीं क्या कुछ है। तो हम ईरानियों की कोई भी जो एफर्ट होगी किसी भी कार्गो शिप को, ये कंटेनर को टारगेट करने की, हम उसको नाकाम बना देंगे। इवेंट क्या हुआ है कि एक यूरोपियन कार्गो कंपनी जिसने ट्रस्ट किया, पहले दोनों तो अमरीकी निकल गए जहाज़ वहाँ से, लेकिन जिस फ्रेंच कंपनी ने इनके ऊपर ट्रस्ट किया वो मारे गए, उनका जहाज़ भी डैमेज हुआ, उनके 8 लोग भी ज़ख्मी हो गए, और उसके बाद से सारा का सारा ऑपरेशन फ्रीडम स्ट्रोक फ्रीडम जो भी था प्रोजेक्ट, वो ठप हो गया, यानी वो बढ़ गया मुकम्मल तौर पे। और उसके बाद से साम सूंघ गया, कोई उस रास्ते की तरफ जो है वो जाना नहीं चाहता। ये जो 2 अमेरिकन जहाज़ निकले जिनका मैंने आपको पिछले वीलॉग में नाम वगैरह सब बताए थे, उसके बारे में मैंने कर्नल डॉक्टर डगलस मैकग्रेगर जो हैं उनको मैंने सुना, 1-2 और लोगों को मैंने सुना, वो उनको बड़ी हैरानगी है कि ये कुछ बता नहीं पा रही सेंटकॉम कि किस रास्ते से कब निकले, क्योंकि उन्होंने क्लेम तो कर दिया है कि निकले हैं, लेकिन ये कैसे निकले हैं, बिकॉज निकलते निकलते खासी देर लगती है, क्यों ये निकले, कैसे उनको निकलने दिया गया, इनके ऊपर हमला क्यों नहीं हुआ। उनको शक है कि ये कहानी मैन्युफैक्चर की गई थी बाकी जहाज़ों को उम्मीद दिलाने के लिए। वो बेचारा सैन एंटोनियो का जो फ्रेंच क्रू है, जब उस ट्रैप में आया तो ईरानियों ने उसको ठोक दिया, और ईरानी चुप हैं बिल्कुल, पिंक पैंथर की तरह, वो बिल्कुल खामोश हैं, वो ना हाँ करते हैं ना करते हैं कि उन्होंने हमला किया। सो ये मिस्ट्री रहती है कि हमला किसने किया। अंडरस्टैंडेबल है कि उन्होंने ही हमला किया। तो नेट ये है कि ये सारा का सारा प्रोजेक्ट ही ठप हो गया। अब हैं इस तो अब मैंने आपको बताया कि हम कहाँ खड़े हैं। अब क्विकली हम थोड़ा सा देख लें कि पाकिस्तान की जो सिचुएशन है कि वेडनेसडे थर्सडे की मिडनाइट में मोहतरमा बुशरा बीबी को हॉस्पिटल ले जाया गया। उनकी अपनी बहन मरियम जो हैं उन्होंने ट्वीट किया, खासा परेशान, वो कहा कि फ़ैमिली को बिल्कुल इन्फॉर्म नहीं किया गया, और ऐसा क्या था कि उनको हॉस्पिटल ले जाया गया ये भी नहीं पता। फिर अगर वो हॉस्पिटल गई तो फिर वापस क्या डायग्नोसिस किया गया कि उनको वापस जेल में शिफ्ट कर दिया गया। और वो कहती हैं कि इसमें पुरसरार बात यह है कि हमें बिल्कुल नहीं पता कि उनके साथ बीमारी क्या है, डॉक्टर्स ने डायग्नोसिस क्या किया है, ट्रीटमेंट क्या इंस्टीट्यूट किया है, और आखिर हमें ये सब और टेस्ट क्या मतलब लिखे हैं, ये करवाए गए हैं, और फैमिली को बिल्कुल भी इस हवाले से नहीं बताया गया। और यही चीज़ है जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ट्विटर हैंडल पे बहुत से लोगों ने इसे ऑर्केस्ट्रेट किया और उन्होंने ये पॉइंट जो है उठाया है। अब इसमें जो एलिमेंट है कि इस एक ऐसे मौके पे जब फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की हुकूमत जो है, बेसिकली उन्हीं की हुकूमत है, हमें लगी पट्टी को अगर हम अलग रखें, उसको एक बड़ी अनप्रेसिडेंटेड कामयाबी है। पहले ऑपरेशन सिंदूर स्ट्रोक बनियानुल मसूर के बाद उनको एक बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल स्पेस मिली। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ उनका एक बराह रास्त रब्ता इस्टेब्लिश हो गया, कम्युनिकेशन, जिससे पाकिस्तान की रजीम को इंटरनेशनल बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ मिली। और पाकिस्तान में रजीम्स को बाहर ही की स्ट्रेंथ चाहिए होती है, बिकॉज अब तक का हमारा जो तल्ख तजर्बा है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर के लोगों की जो तायीद है वो मैटर ही नहीं करती पाकिस्तान की हुकूमतों के लिए। या अनलाइक हिंदुस्तान या अनलाइक एनी अदर नॉर्मल कंट्री, पाकिस्तान में सारी सपोर्ट बाहर से आती है। तो जब इतनी सपोर्ट है तो फिर इस हद तक जो क्रूल्टी, संगदिली है, बेहिसी है इमरान खान और उनकी फैमिली की, उनकी वाइफ के साथ, उसे क्यों रवा रखा जा रहा है? दिस इज़ बियॉन्ड अंडरस्टैंडिंग, अनलेस कि एक बदला लेने की यहाँ पे कोशिश की जा रही है। इसकी पॉलिटिकल सेंस नहीं है जो कुछ हो रहा है। अब इसी जो दिन था गुज़श्ता 24 घंटों में खैबर पख्तूनख्वा के चीफ़ मिनिस्टर सुहेल आफरीदी ने भी मानसेरा में, मेरा ख़्याल है, एक उन्होंने बहुत बड़ा जलसा किया, जहाँ पर कुछ तो उन्होंने पुरानी बातें दोहराई कि मैं जैसे ही चीफ़ मिनिस्टर बना मुझ पर इल्ज़ाम लगा दिए गए, केसेस बना दिए गए, मुझे दहशतगर्द बनाने की कोशिश की गई। फिर उन्होंने ये भी कहा कि वही पुरानी बात उन्होंने कही कि मैं हर तरफ गया, अदालतों में गया, मैं जाता रहा, मुझे अडयाला जेल में इमरान खान से मिलने नहीं दिया गया। तहम उन्होंने कहा कि इसका मतलब यही है कि हमारे पास एहतजाज के अलावा कोई रास्ता नहीं है। फिर उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कहा कि हमें आपस में मुत्तहद होने की ज़रूरत है, मुत्तहद होंगे तो हम किसी आगे जा सकेंगे। ये उन्होंने पता नहीं अब क्यों कहा है। बहरहाल उन्होंने कहा कि इमरान खान की बहनों ने हमें कहा है और हम अगले मंगल को, यानी इसका मतलब है कि अब जो थर्सडे के दिन है वहाँ वो नहीं आएंगे, और अगले मंगल को हम सब लोग जो हैं वो हम अडयाला जेल पहुँचेंगे। इससे ये भी पता चलता है कि अगर मोहतरमा हलीमा खान महीने में एक दिन रख लिया करें और ज़ाती तौर पे वो खाली पार्टी के ऊपर अलाई ना करें, वो थोड़ी सी पॉलिटिशियन बन जाएं और वो फ़ोन उठाएं और तमाम की जो लीडर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, पंजाब के अंदर, ख़ास करके सिंध तो बहुत दूर हो जाता है, और उनसे ज़ाती तौर पर रिक्वेस्ट करें कि देखें ये महीने का एक दिन है हमें स्ट्रेंथ शो करने के लिए और आवाज़ उठाने के लिए, इसमें आप लोगों ने ज़रूर आना है। तो मेरा ख्याल है कि खासी बड़ी तादाद में लोग वहाँ पे इकट्ठे हो सकेंगे। मैंने एक सर्वे भी डाला था
कहते हैं ना कि विज़डम ऑफ द क्राउड्स ट्विटर पे चेक करने के लिए क्या वजह है कि लोग नहीं आते मोहतरमा की अलीमा खान की इल्तिजा या इस्तिदा करने के बावजूद। तो ज़्यादातर लोगों ने उसमें ये कहा कि कर्नल का खौफ है। मेरा ख्याल है सिर्फ 25-27% लोगों ने कहा कि लोग थक भी गए हैं, एग्जॉस्टेड भी हैं। मैं समझता हूँ कि ये एलिमेंट अंडरस्टैंड नहीं किया जा रहा कि गुज़श्ता 4 बरस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुख्तलिफ लोग हैं उनको इनफरादी तौर पे बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। और चूँकि अब ये जमात कोई ताकत में तो है नहीं कि मैंने MPs कहीं से बहुत माल हाल बना लें। एक अपार्ट फ्रॉम द फैक्ट कि लोगों के ऊपर केसेस बनाए गए हैं और हर केस का मतलब है कि वकील, अदालत के पैसे, पुलिस को पैसे खिलाना, बहुत एफर्ट करना, उसका भी एक वज़न है। फिर ये ट्रैवल करने का भी वज़न है, इनके बिजनेसेस को भी कहीं जा नहीं पा रहे। तो ये भी एक एलिमेंट है, जो एग्जॉस्शन और फटीग है, ये भी एक एलिमेंट है। और ये सिर्फ हरामखोरी का एलिमेंट नहीं है या सिर्फ बेट्रेयल का एलिमेंट नहीं है जो लोग समझते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9 मई को दुनिया के मुख्तलिफ शहरों में 9 मई 2023 को कंडेम करने के लिए एज अ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन लंदन में, शिकागो में, शायद वाशिंगटन में भी और भी बहुत सी जगहों पे मुजाहरे करेगी, जिसकी जो बैनर हैं और उसकी इतलात वो कहाँ कहाँ होंगे, कितने बजे होंगे। जैसे लंदन में 4 बजे होगा, वो तमाम इतलात आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ट्विटर हैंडल से मिल जाती हैं। यहाँ पे कहना में बहुत ज़रूरी है कि 9 मई का जो ऑपरेशन था ये एक बहुत ही संग दिलाना बट बड़ी क्लेवर ये एक स्ट्रेटजी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डिसइंटीग्रेट करने के लिए, उसकी कमर तोड़ने के लिए। बिकॉज उससे पहले गुज़श्ता 2 बरस में ऐसी बहुत सी थिंकिंग थी शरीफ फैमिली में और PPP में, ख़ास करके यानी PMLN के अंदर, कि भी इस पार्टी को बैन कर देना चाहिए, इस पर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगा दें, इस पर फ़ॉरेन फंडिंग का इल्ज़ाम लगा दें। लेकिन कोई भी चीज़ उनको लगता था कि अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट से अगर करेंगे भी तो पहले सुप्रीम कोर्ट शायद करे ना, क्योंकि 9 मई 2023 से पहले जो सुप्रीम कोर्ट की कॉम्प्लेक्शन थी, उसका जो स्ट्रक्चर था, उसमें किसी भी बड़ी सियासी जमात को कलादम करार देना, ये बैन करना मुश्किल था। और अगर बैन करवा भी देते कोर्ट से तो उसका प्रैक्टिकल रिजल्ट ना निकलता पाकिस्तान की तारीख के पस मंज़र में अगर आप देखें। इसलिए 9 मई 2023 को डिज़ाइन किया गया। ये एक स्ट्रेटिजिक डिज़ाइन था जिसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डिसइंटीग्रेट कर दिया गया। ये और बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इतनी इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी नहीं थी कि उनको खुद से पता चलता है क्या डिज़ाइन था। वो तो एतजाज़ अहसन, मोहित पीरज़ादा और चंद और लोग थे जिन्होंने इसका पूरा एक्सप्लेन किया। तो फिर इनको कोई हफ्ते 10 दिन के बाद समझ आया कि असल में क्या हुआ। वरना ये शुरू में मैंने देखा कि खुद एक सेंस ऑफ गिल्ट में थे कि जी हम उधर चले गए, हमने नारे मारे, GHQ के गेट के ऊपर चले गए। दे वर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड कि ये एक स्ट्रेटिजिक डिज़ाइन है। बहरहाल ऑन द अदर साइड अगर आप इसको अप्रिशिएट करें तो ये बहुत ही इंटेलिजेंट, बहुत ही जीनियस था प्लान, जिसकी ज़द में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आई। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।